کیلے کا استعمال ہڈیوں کو کمزور ہونے سے محفوظ رکھتا ہے۔ اگر خواب میں بکری دیکھ لیں تو سمجھ جائیں کہ رزق کی بارش ہونے والی ہے۔ دودھ گرم کر کے پینے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ دودھ میں زیرہ ڈال کر پیو، آپ کا پیٹ کبھی بھی باہر نہیں آئے گا۔ روزانہ بستر جھاڑ کر سونا سنت ہے، اور سوتے وقت آیت الکرسی پڑھ کر سویا کرو، اس سے آپ ہر شر سے محفوظ رہیں گے۔ چھوٹے بچے کو دودھ میں سونف ڈال کر پلایا کرو، کبھی بھی بدہضمی کی پرابلم نہیں ہوگی۔ اگر بدہضمی کی پرابلم ہو تو ابلے ہوئے چاولوں کا پانی پینے سے بدہضمی فوراً ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اگر منہ میں چھالے ہوں تو آلو بخارے کا جوس نکال کر پی لیا کرو۔ اگر چھوٹی آنت کا مسئلہ ہو تو باسی کھانے اور ٹھنڈے مشروبات سے پرہیز کرنا چاہیے۔ چھوٹے قد والے لوگ اگر صبح کے وقت درخت کے ساتھ لٹک لیں، ان کا قد لمبا ہو جائے گا۔ بچوں کو املی سے بچائیں، اس سے بچے جلد بالغ ہوتے ہیں اور قد چھوٹا رہ جاتا ہے۔ لیموں کا رس روٹی پر لگا کر کھانے سے بال لمبے اور کالے ہوتے ہیں۔ اگر آپ صبح کا ناشتہ وقت پر نہیں کرتے تو کچھ ہی دن میں آپ کو تیزابیت کی شکایت ہو جائے گی۔ کالے چنے کی روٹی بنا کر کھانے سے بال صحت مند اور کالے ہو جاتے ہیں۔ کالے بھنے ہوئے چنے شام کے وقت کھانے سے جسم اور دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ پیٹ میں درد ہونے لگے یا کھانا ہضم نہ ہوتا ہو تو کھانے کے بعد ایک چٹکی سونف کھا لو، کھانا جلدی ہضم ہو جائے گا اور پیٹ میں درد بھی نہیں ہوگا۔ جن لوگوں پر موٹاپا آ جائے وہ روزانہ دہی کے اندر دار چینی ملا کر کھائیں، اس سے وزن چند دنوں میں کم ہو جائے گا۔ زیادہ بولنے والے انسان سے لوگ بہت جلد تنگ آ جاتے ہیں۔ جس گھر میں کالے رنگ کی بکری ہو وہ گھر بد نظری سے بچا رہتا ہے۔ جن لوگوں کو الرجی کا مسئلہ ہو وہ لوگ لسی کا استعمال نہ کریں، کیونکہ لسی پینے سے الرجی اور بھی زیادہ ہو جاتی ہے۔ اخروٹ کھانے سے بال گھنے ہوتے ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ بیکٹیریا انسان کے منہ میں پائے جاتے ہیں۔ کچے سبز ٹماٹر اگر جلدی لال کرنے ہیں تو انہیں اخبار میں لپیٹ کر رکھیں۔ فریج کو بار بار کھولنے سے فریج کی کارکردگی بے حد متاثر ہوتی ہے۔ اگر آپ کوئی بھی محنت والا کام کرتے ہیں تو ہلکا سا عطر ضرور لگایا کریں۔ چٹنی میں اگر کالا نمک ملا دیا جائے تو چٹنی کافی دن تک خراب نہیں ہوگی۔ اگر آپ بڑھاپے میں بھی جوان نظر آنا چاہتے ہو تو ایک گلاس دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لو۔ لیموں کا چھلکا چہرے پر رگڑنے سے چہرے پر جھریاں نہیں پڑتی۔ روٹی کو دودھ میں بھگو کر کھانے سے قد جلدی بڑھنے لگتا ہے۔ موسمی نزلہ زکام اور بخار کے لیے 14 سے 15 عدد لونگ لیں اور ان کو پانی میں ابالیں، اور اس کے بعد اس برتن کے اوپر باریک کپڑا رکھ کر اس کی بھاپ لیں۔ ایسا کرنے سے نزلہ زکام ختم ہو جائے گا۔ زکام کی وجہ سے اگر ناک بند ہو جائے تو اجوائن کو ناک کے قریب کر کے سونگھ لیں، آپ کا ناک کھل جائے گا۔ پیٹ کے بل لیٹنا صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ ہمیشہ اپنے کام سے محبت کریں، اپنے شوق کو اپنا کاروبار بنائیں۔ کوئی بھی آپ کو ترقی سے نہیں روک سکے گا۔ چیلنجز کو قبول کرنا سیکھو اور مشکل حالات کا بھی سامنا کریں۔ صرف اللہ کی ذات ایسی ہے جو معافی مانگنے پر یہ نہیں کہتی کہ غلطی کیوں کی تھی۔ نہانے کے دوران اگر کان میں پانی چلا جائے تو جس کان میں پانی گیا ہو اسے اسی ہی طرف جھکا دیں، پانی کان سے نکل جائے گا۔ سونے سے قبل صرف ایک گلاس دودھ پی کر
آپ چین کی نیند سو سکتے ہیں، اسی وجہ سے بچے دودھ پیتے سو جاتے ہیں۔ سالن میں سرکہ ڈال کر سالن پکانے سے برتن کالے نہیں پڑتے اور دھوتے وقت بھی آسانی ہوتی ہے۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔